يا شهر البركات، يا رمضان. موت کا ایک قطرہ. حضرت سیدنا میسرا رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ اگر موت کی تکلیف کا ایک قطرہ بھی آسمان و زمین والوں پر ڈال دیا جائے تو سبھی مر جائیں، جبکہ محشر کی ایک گھڑی کی تکلیف اس تکلیف سے 70 گنا زیادہ ہوگی. اس روایت کو موسیعہ ابن ابی الدنیا میں روایت کیا گیا ہے. کتاب ذکر الموت، باب الخوف من اللہ، حدیث نمبر 190. حضرت سیدنا محمد بن عبداللہ بن بحیر رحمت اللہ علیہ بیان کرتے ہیں کہ حضرت سیدنا عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات کا وقت قریب آیا تو ان کے بیٹے نے عرض کی کہ بابا جان، آپ فرمایا کرتے تھے کہ کاش میں کسی دانشمند شخص کو اس کے عالم نظام میں ملوں تاکہ وہ مجھے موت کے حالات بیان کرے، اور اب آپ ہی اس حالت میں ہیں تو اب آپ مجھے موت کی کیفیت بیان فرما دیجئے. فرمایا، بیٹا، ایسا محسوس ہوتا ہے گویا میرے دونوں پہلو ایک تخت پر ہیں اور میں سوئی کے ناکے سے سانس لے رہا ہوں، اور ایک کانٹے دار شاخ میرے قدموں کی طرف سے سر کی جانب کھینچی جا رہی. اسے بھی موسیعہ ابن ابی الدنیا میں کتاب المحتطرین میں حدیث نمبر 103 کے تحت نقل کیا گیا ہے.